كريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلم کی رگ رگ میں عشق بھر دوں، جبین کو سجدوں سے خط کر دوں، سبیل پا کر روشنائی کی سلطنت کو عرض تو کر دوں، نظر کو وقف بھرم تو کر دوں، میں دل کی طاقت کو باہم تو کر دوں، ایک اسم اعظم کو ورد کر کے میں اپنے سینے میں دم تو کر دوں، تمام ذرے درود بھیجے، میں نعت خیر الانعام لکھوں، فرشتے لفظوں کو غزل دے لے، تو پھر محمد کا نام لکھوں، میرا بھی سچ یقین مانیے، جب مجھے یہ عنوان ملا تو دل ہلا، دماغ سوچوں کا مرکز بنا اور جسم کا رواں رواں تازہ لہو کی طرح تن گیا، کہ مجھے آج حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کچھ کہنا ہے. جناب صدر، میں اعتبار کی جستجو اور دعوت گفتگو دونوں کے لیے آپ کا شکر گزار ہوں. کچھ وقت کی قلت ہے، مضمون طوالت ہے، الفاظ کی کثرت ہے، جلامی میں طبیعت ہے، کچھ کہنے کی حسرت ہے، کچھ کہہ بھی نہیں سکتا، کچھ کہنے کی دعوت ہے، چپ رہ بھی نہیں سکتا، تو اشاروں میں گفتگو ہوگی، سب کے برو ہوگی. جناب صدر، یقیناً اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلم بنا کر بھیجا اور سب سے پہلے کہا ہوگا، پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے تمہیں جمے ہوئے خون سے پیدا کیا، پڑھ کے تیرا رب بہت کریم ہے جس نے تمہیں قلم کے ذریعے علم سکھایا اور تمہیں بہت کچھ سکھایا جو تم نہیں جانتے تھے. اور پھر ارشاد فرمایا کہ بے شک ہم نے مومنوں پر احسان کیا ہے کہ انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سناتا اور انہیں پاک کرتا، بے شک وہ پہلے کھلی گمراہی میں تھے. ہو کر رحمت پروردگار آیا زمانے میں، رسول ہاشمی بن کر باہر آیا زمانے میں، وہ جس کے اسوائے حسنہ سے پتھر ہو گئے پانی، کہ بخشا سا انگریزوں کو بھی جس نے نطقِ انسانی، جناب صاحب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے معلم بنا کر بھیجا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم حاصل کرنا ہر مرد اور عورت پر فرض ہے. جناب صدر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت اعلیٰ معلم تھے، جن کا کردار بھی اعلیٰ، جن کا گفتار بھی اعلیٰ، جن کا طریقہ بھی اعلیٰ، اور سب سے بڑھتا ہے جن کا علم بھی اعلیٰ. جناب صدر، وہ دنائے سبل ختم اور رسول